سابقہ انبیاء علیہ السلام کتنے جتنے بھی اللہ کے انبیاء علیہ السلام تشریف لاتے رہے اس دنیا میں انسانوں کی ہدایت کے لیے تو اللہ تبارک و تعالی جل جلال تمام تر انبیاء علیہ السلام نے ہمارے آقا و مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ایک نرالی شان اور عظمتوں سے مالا مال قرآن مجید فرقان حمید میں ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام جو اللہ کے خلیل ہیں جن کا لقب ہے خلیل اللہ وہ اللہ کے خلیل ہیں اور اللہ کے دوست ہیں وہ رب العالمین کی برگاہ میں عرض کرتے ہیں اے میرے پروردگار ولا تخینی یومس اے میرے مولا کل قیامت کے دن مجھے رسوا نہ فرمانا تیرے اتنے علیہ السلام اور پوری امت آپ کی برگاہ میں جمع ہو گئی اس دن مجھے رسوا نہ فرمائی اور پھر دوسری طرف یہ عالم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کو اپنے محبوب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ترسلی دے رہے ہیں اور فرما رہے ہیں اے محبوب مکرم شفیع معظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرمایا اے محبوب مکرم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی کل قیامت کے دن آپ کو رسوا نہیں فرمائے گا اور نبی تو نبی پھر ساتھ اس کے ساتھ جتنے بھی ایمان والے لوگ ہوں گے اللہ تبارک و تعالی کل قیامت کے دن انہیں بھی رسوا نہیں رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے کلمہ پڑھنے والے اور دوسرے انبیاء علیہ السلام کی امتوں میں اتنا فرق ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام کی امت کو یہ فرمایا گیا تھا کہ آپ نے ہفتے کے دن شکار نہیں کرنا قرآن مجید فرقان امید میں یہ موجود ہے ولقد علم تو فِي فص کلواس فرمایا گیا کہ تحقیق تم جانتے ہو جن لوگوں نے حد سے تجاوز کیا اس سب ہفتے کے دن کے اندر ان کے لیے یہ فرمایا گیا تھا اس حیات کریمہ کا جو کا تعلق ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم تھا کہ آپ نے ہفتے کے دن شکار نہیں کر لیکن ان لوگوں نے اس طرح کیا کہ ہفتے کے دن خدا کی قدرت بھی تھی کہ جتنی بھی مچھلیاں تھیں وہ پانی سے بار ترتی ہوئی نظر آتی تو انہوں نے اس طرح کیا کہ ان کے نالے نکال کر اس پانی کو ایک جگہ اکٹھا کر دیا گویا کہ انہوں نے ہفتے کے دن بھی شکار کرنے کی ایک تجویز بنائی تو اللہ تبارہ کا تعالی نے خون و گرا اس گناہ کی وجہ سے اللہ تبارہ کا نے ان تمام لوگوں کو جنہوں نے حد سے تجاوز کیا تھا ان کو ددکارا ہوا بندر بنا دیا اور رسول اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر یہ خاص کرم ہے کہ ان کے چہرے جو ہیں وہ تبدیل نہیں اللہ تبارک کا و تعالی نے پوری انسانیت کی جو تخلیق فرمائی اس کا جو مین مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ماں خلق الجنا ولس جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا گیا کہ وہ اللہ تبارہ کا و تعالی کی عبادت تو مختلف انبیاء علیہ السلام تشریف لاتے رہے اپنی قوموں کو دعوت تبلیغ دیتے رہے تبلیغ کا اور رب العالمین کی وحطلیت کا چرچا کرتے رہے لیکن پھر ان میں سے جو جن لوگوں نے مان لی رب العالمین کی وحدنیت کا اعلان کر دیا تو وہ ایمان والے ہو گئے اور وہ نجات پا گئے لیکن پھر جن جنہوں نے انبیاء علیہ السلام کا کہنا نہیں مانا رب کی وحدنیت کا اعلان نہیں تو وہ غرق ہو گئے مختلف انبیاء علیہ السلام کی بہت ساری مثالیں موجود ہیں لیکن اس طرف یہ عالم ہے رسول اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کفار مکہ کو دعوت تبلیغ رب العالمین کی وحدنیت کا اعلان فرمایا تو وہ کفار جو ہیں ان کی ہر درمی کا یہ عالم ہے کہ وہ کہنے لگے قرآن مجید فرقان حمید میں وَإِذْ قَالُ اللَّهُمَّ اِنْ كَانَ حَازَا هُوَ الْحَقُّ مِنْ اِنْدِكَ فَأَمْتِرْ عَلَيْنَا اِجَارَتَ مِنَ السَّمَائِ اَوِئِنَا بِعَزَابِ وہ رسول اکدس صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب ہو کر کہنے لگے کہ اگر آپ کا جو رب ہے وہ حق ہے تو یہ اس طرح کر لیجئے ہم پر پتھروں کی برسات ہو جائے تاکہ ہم غرق ہو جائیں لیکن اس کے جواب میں رب العالمین نے کیا خوب ارشاد فرمایا فرمایا کان اللہ علی وزب فرمایا اس مالک لم یزل کی یہ شان بھی نہیں ہے کہ آپ کے اندر میرے محبوب مکرم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف چلتے ہیں پہلی احدیث مبارکہ میں جو کوٹ کرنے جا رہا ہوں وہ صحیح مسلم شریف کے اندر موجود ہے کتاب المساجد و مود صلات حدیث پاک کا نمبر ہے پانچ سو اور جامع تر شریف کے اندر بھی یہی حدیث پاک موجود ہے اور سعید نے موجود ہے اور ابو یالہ نے اپنی مسند کے اندر بھی یہ حدیث پاک روایت کی ہے اور امام طبرانی رحمۃ اللہ تعالیٰ الاوسط کے اندر بھی یہ حدیث پاک روایت کی ہے عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مربی ہے آفرماتے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمایا عَلَى الْأَنْبِيَاءِ ست کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلات مجھے چھیں فضیلتوں سے مالا مال کرو یہ چھیں فضیلتیں جو ہیں یہ نمایاں فضیلتیں ان میں سے پہلی فضیلت یہ ہے وَأُوْتِیتُ جَوَائِمَ تھی فرمایا کہ مجھے جوائمِ قلمے سے مالا مال کرو یہ ایسا اس سے مراد یہ ہے کہ میرے ایک کلمے کے اندر ہزاروں راز جو ہے وہ پوشیدہ ہیں اسی طرح ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمانے لگے او سینی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی نصیحت فرمائیں تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس کے جواب میں فرمایا لا تخ نصیحت صرف ایک ہی جملے میں فرمائے فرمایا کہ بس یہی نصیحت ہے کہ حسن آ کیا اسابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں عرض کی اے میرے آقا و مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کچھ مزید بھی ارشاد فرمائے فرمایا نہیں بس یہی ایک ہی بات ہے لا تغدب لا تغدب لا, تغدب لا تغدب فرمایا غسن آ کیا اب اس ایک جملے کے اندر ہزاروں راز پوشیدہ ہیں اسی طرح بہت سارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف جملے ہیں مختلف ارشادات ہیں جس کے اندر ہزاروں راز پوشیدہ ہیں پھر فرمایا کہ ون و تو بر فرمایا کہ اللہ تبارہ کا وطالہ مجھے یہ بھی فضیلت ادا فرمائی کہ ریب کے ساتھ میری مدد وَأُحِلَّتْ بِهِ الْغَنَائِمُ فرمایا کہ میری امت پر مال غنیمت جو ہے اس کو حلال فرمایا سابقہ انبیاء علیہ السلام کی امتوں پر مال غنیمت جو تھا وہ حلال نہیں تھا رسول اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ کرم ہوا کہ آپ کی امت پر جو ہے وہ مال غنیمت حلال وہ جو علت الْأَرْضُ وورن و فرمایا کہ اللہ تبارہ کا وطالہ نے میری نسبت کی وجہ سے میری وجہ سے اللہ تبارہ کا وطالہ نے تمام جو زمین تھی اس کو پاک بھی بنا دیا اور مسجد بھی بنا دیا اب اس میں دو باتیں ہیں ایک تو یہ ہے کہ یہ جو اگر انسان کو پانی نہ ملے پانی بالکل ہونے یا تو بیمار ہو وہ پانی کے ساتھ وضو نہیں کر سکتا تو اس کے لیے یہ ہے کہ وہ تیمم کر کے اپنا وضو والے جو مقام وہ حاصل کر سکتا ہے کیونکہ وضو کا جو خلیفہ ہے وہ تیمم وہ تیمم کر کے اپنی نماز ادا کر سکتا ہے یہ مز یہ جو زمین ہے یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے پاک بنائی اور دوسری بات یہ ہے کہ مختلف سابقہ انبیاء علیہ السلام کی جو امتیں ان کے لیے ایک خاص جگہ مقرر تھی جہاں وہ آ کر اپنی نماز ادا کیا کرتے تھے اپنا ذکر اذکار کیا کرتے تھے عبادتیں کیا کرتے تھے لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ خاص کرم ہے آپ کی ولادت پاسادت کے ساتھ یہ کرم حاصل ہوا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری زمین کو پوری ارض کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے پاک بنائے اب یہ جہاں بھی ٹھہر کر نماز ادا کریں تو ان کی نماز جو ہے وہ رب قبول ہو جائے اور پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ فرمایا کہ مجھ سے سابقہ انبیاء علیہ السلام جو تشریف لاتے رہے ایک خاص قوم کی طرف آتے ایک خاص بستی کی طرف تشریف لاتے اور اسی بستی کے انبیاء ہوتے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ پہ یہ کرم فرمایا کہ جتنی بھی انسانیت ہے اس تمام تر انسانیت کے لیے مجھے نبی اور رسول بنا کر بحوس فرمایا اور پھر آگے فرمایا وہ خطی مبی ہنبی نبی فرمایا کہ اللہ تبارک کا وطالٰ نے میری آمد کے بعد یہ جو انبیاء علیہ السلام کا جو سلسلہ تھا اس کو ختم کر سنان ابن ماجہ کے اندر احدیث مبارکہ ہے کتاب الطلاق کے اندر حدیث پاک کا نمبر ہے دو ہزار ترتالیس اور صحیح ابن حبان کے اندر بھی یہ حدیث پاک موجود ہے اور امام حاکم نے مستدرک علی صحیحین کے اندر بھی یہ حدیث پاک روایت کی ہے ان ابی ذر حضرت ابو غفاری رضی اللہ تعالیٰ سے مردی. آپ فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ تجاوز انتی امتی الخطا و مست علی فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری امت سے خطا اور اسیان کو بھول کو معاف فرما اور اگر کوئی جبر کر کے میری امت پر یہ جو جبر کر کے جو کام کروایا جاتا ہے یہ بھی میری امت پر معاف ہے یہ خطا یوں سمجھیں کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے کسی شخص نے روزہ رکھا ہوا ہے اور وہ بھول کر پانی پی لیتا ہے یا بھول کر کوئی چیز تناول کر لیتا ہے تو یہ معاف ہے اور پھر یہ کہ دوسرا جو ہے اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے کسی شخص کے اوپر اس کو ڈرا کر یہ کہا جائے کہ آپ کلمہ چھوڑ دیں اگر وہ زبان سے چھوڑ بھی دے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں یہ بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر کرم ہوا کہ یہ ان تین چیزوں سے بھی مالا پارا امام تبرانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے موجم الاوس کے اندر حدیث پاک روایت کی ہے حدیث پاک کا نمبر ہے نو تالیس اور امام حیثمی نے مجموع ضوائد کے اندر بھی یہ حدیث پاک روایت کی ان عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مربی ہے آپ فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الجنت حرمت علی الانبیاء حتی ادخالہا حتی ادخالہا فرمایا کہ جنت اس وقت تک تمام انبیاء علیہ السلام پر حرام کر دی گئی ہے جب تک کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ میں خود اس کے اندر داخل نہ ہوں اور پھر آگے فرمایا عَلَى حرمت حَتَّى حتٰ امتی فرمایا کہ اس وقت تک تمام امتوں پر جنت کو حرام کر دیا گیا ہے جہاں تک کہ میری امت اس کے اندر داخل ہے یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کی وجہ سے تو اللہ کے محبوب تو تمام انبیاء میں افضل ہے لیکن آپ کی نسبت کی وجہ سے آپ کی امت کو بھی ان شانوں سے مالا مال امام احمد بن حقبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی مسنت کے اندر اور صحیح ابن حبان کے اندر اور امام ابو ابویالہ نے اپنی مسنت کے اندر اور امام تبرانی نے اپنی مسند کے اندر اس حدیث مبارکہ کو روایت کیا حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا توبہ لمن رعانی و آمن بی فرمایا ان لوگوں کے لیے ایک خوشی جس نے مجھے دیکھا اور پھر مجھ پر ایمان لیا و تو باسب امرات و آمن اور ان کے لیے سات خوشیاں جنہوں نے مجھے دیکھا بھی نہیں اور پھر بھی مجھ پر ایمان دیا گویا کہ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مبارک فرمان کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے سات خوشیوں کا اعلان ہے